वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर फैसल असद हाजिर खिदमत है। प्यारे दोस्तों, मोअज़्ज़ज़ सामईन, हम इस सीरीज़ में बात कर रहे हैं दीन की किताब के बारे में, यानी कि दीन की वाहिद किताब कुरान हकीम के बारे में, जो अल्लाह ने अपने आखिरी नबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए रहती दुनिया तक के लिए हमें इनायत फरमाई है। हम बात करते रहेंगे अब इन नशिस्तों में तीन रवैयों के बारे में, क्योंकि कुरान में यही तीन रवैये बार बार दोहराए जाएंगे। सूरह अल-फातिहा में ये दुआ हमने मांगी थी कि या अल्लाह, हमें इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पे चलना है, वो रास्ता हमें दिखाइए, उस पे चलने की तौफीक हमें अता फरमाइए जिस पे चल के आपके इनाम याफ्ता ठहरें, और उन लोगों से, उनके तरीक़ों से, उनके इल्म से, उनकी अमली गलतियों से हमें बचाइएगा जो आपके गज़ब के हक़दार हो गए, और हमें उन लोगों में से भी होने से बचाइएगा जो भटक के रह गए। इन्हीं तीन रवैयों का मजमुआ कुरान है। वो बार बार बताता रहेगा कि देखो, ये इल्म था, ये अमल था उनका जो इनाम याफ्ता है, ये इल्म और अमल की गलतियाँ उनकी जिन पे मेरा गज़ब हुआ होता रहेगा, और ये इल्म की और अमल की गलतियाँ उनकी जो अपनी ख्वाहिशात के पीछे चले, जिन्होंने हिदायत को नज़रअंदाज किया और वो भटक के रह गए, ताकि हम ज़ाहिर है अपना फ़ैसला करें और अपना रास्ता चुनें और उस पर अमल करें। इस ज़हन में रखिएगा, ये क्यों बताया अल्लाह ने तफसील से। अल्लाह सिर्फ नाम बताकर आगे बढ़ सकता था, बता सकता था कि जी तुम्हें इन जैसा होना है, उन जैसा नहीं होना, लेकिन अल्लाह ने ये नहीं किया। कुरान का सफ़ा सफ़ा बता रहा है कि उसने तफसील बताई है हमें कि ये करना है, ये नहीं करना। जो नहीं करना उसने बताया है कि गज़ब के हक़दार वो ठहरते हैं। जब आप कुरान का ज़रा सा मुताला करेंगे, इसके साथ वक्त गुजारेंगे, आपको पता चलेगा ये जो दो कैटेगरीज बनती हैं, गज़ब का हक़दार होने वाले और भटक के रह जाने वाले। ये गज़ब के हक़दार पहले भी लोग हुए, आइंदा भी होते रहेंगे। ये कौन लोग होते हैं? जो हिदायत को समझ जाते हैं, ये उनको पता चल जाता है कि अल्लाह की तरफ से है, जो हिदायत पहुँचा कर गए हैं वो अल्लाह के नबी हैं, लेकिन ये जानबूझकर उसका इनकार करते हैं। समझने के बावजूद सीना सिपर हो जाते हैं अल्लाह के ख़िलाफ़। समझ में आ गई है लेकिन फिर भी इनकारी हैं, फिर भी मुंह मोड़ रहे हैं। कैसे पता चलेगा समझ में आ गई है नहीं? ये इनका दिल अंदर से गवाही दे रहा होता है। कोई और नहीं बता सकता, कोई और नहीं बता सकता मेरे बारे में कि मैं बात समझ के उसका इनकार कर रहा हूँ, या फिर मैं वाक़ईतन बात समझ ही नहीं सका। बात समझ नहीं सका, अल्लाह मौका देगा आखिरी सांस तक कि मैं बात को समझ लूँ, उसको मान लूँ और अपने इल्म और अमल को ठीक कर लूँ। अल्लाह माफ़ करने वाला है, वो बहुत गफूर और रहीम है। लेकिन उसको ये भी पता है, हम जानते हैं, हमारा अंदर जानता है कि हम जानबूझ के हठधर्मी का मुजाहरा कर रहे हैं, और हमारा अल्लाह जानता है मामले को। जहन में रखिए। तो ये गज़ब के हक़दार लोगों का रवैया है कि वो बात समझ चुके होते हैं लेकिन इनकार करते हैं। भटक के रह जाने वाले कौन? जो किसी भी वजह से, किसी भी उन्वान के तहत हिदायत को नज़रअंदाज करते हैं और सुनी सुनाई के पीछे लग जाते हैं, मुंह से उड़ाई हुई बातों के पीछे लग जाते हैं, और ज़ाहिर है एक नया दीन बनता है। और आज भी हम अपना जायज़ा खुद लेना है हमें। हम देखें कि हम कितना अल्लाह की किताब से दीन ले रहे हैं, हमारा अमल कितना उस अमल के मुताबिक है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नत के तौर पर नस्ल दर नस्ल अमली तौर पर मुंतकिल कर गए हैं, और कितना हमारा इल्म कुरान से बाहर का है जिसको हमने दीन बना रखा है। अगर वो इल्म कुरान के मुताबिक होगा तो ही दीन होगा। इसीलिए कुरान अल्लाह ने रहती दुनिया तक के लिए हमें इनायत फरमाया है। अगर वो कुरान के मुताबिक होगा तो वैसे ही फिर वो कुरान की बात बन जाएगी। लेकिन अगर वो दीन कहकर किसी भी उन्वान के तहत कोई बात की जाए और वो कुरान के इल्म के मुताबिक नहीं है, तो फिर समझ जाए कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस इल्म को देकर नहीं गए, और अगर वो अमल सुन्नत के मुताबिक नहीं है तो फिर वो अमल हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन के तौर पे जारी करके नहीं गए। ये जहन में रखनी है बात हमें। आज जो रवैया हमने समझना है कुरान में से, और जो जिसके तहत अपना जायज़ा लेना है, कहीं हम में तो ये बुराई पाई नहीं जाती। वो रवैया क्या है? वो रवैया है उस कौम के बारे में, उस उम्मत के बारे में, बनी इसराइल के बारे में, जो हैं तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद, पे दर पे नबी और रसूल इनमें भेजे गए हैं। अल्लाह ताला उनका एक रवैया सुना रहा है, हमें ख़बरदार कर रहा है तुम्हें इस रवैये से बचना है, क्योंकि ये समझते थे कि हिदायत आई है, मेरी तरफ से आई है, मेरे नबी और रसूल उनको दे रहे हैं, फिर भी ये उसके ख़िलाफ़ डट जाते थे, उससे जानबूझ के मुंह मोड़ते थे समझने के बावजूद। कौन लोग थे ये? जहन में रखिए, बनी इसराइल वो थे जो हमसे पहले अल्लाह के चुनीदा लोग थे। अल्लाह ने पूरी दुनिया में इनका इंतखाब किया था उसी ज़िम्मेदारी के लिए
جس کو انہوں نے پورا نہیں کیا، اور بعد میں وہ ذمہ داری ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو دے دی گئی، دین کو سمجھنا، اپنے علم اور عمل سے اس کو پوری دنیا تک پہنچانا۔ یہ وہی بنی اسرائیل ہیں، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین۔ یہ کوئی کم نہ سمجھیں ان کو، یہی درجہ تھا ان کا، پوری دنیا میں سے ان کا انتخاب کر کے ان پہ یہ فضل کیا گیا تھا کہ جی دین یہ سمجھیں گے اور یہ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہونے کے ناطے پوری دنیا تک پہنچائیں گے۔ ان کو صاف بتا دیا گیا تھا۔ میں سورہ بقرہ کی آیت آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں اس وقت، آیت نمبر 47 اور 48۔ ان کو بتایا گیا تھا وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، اس دن سے ڈرو جب کوئی کسی کے کام نہیں آ پائے گا، وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ، کسی کے لیے کسی کی شفاعت قبول نہیں کی جائے گی، وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور عدل سے ساری کام ہوں گے، اور کسی کے لیے کسی کی طرف سے کوئی بدلہ وصول نہیں کیا جائے گا، اور نہ ہی کوئی کسی کی مدد کر سکے گا۔ صاف پالیسی کا اعلان کیا تھا اللہ تعالیٰ نے، رہتی دنیا تک کے لیے پالیسی یہی ہے، یہی اللہ کی پالیسی ہے کہ تمہارے اعمال کے بدلے تمہیں دیے جائیں گے، جو ذمہ داریاں تمہیں دی گئی ہیں ان کا حساب کتاب تم سے لیا جائے گا، جتنا علم تم تک پہنچا ہے اس کا جواب دہی تم سے کرنی ہے، تمہاری استطاعت کے مطابق کرنی ہے۔ اس قوم کی بات ہو رہی ہے جن کو پوری دنیا میں فضیلت دے کر منتخب کیا گیا ہے۔ کیا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو؟ اب ذرا اس قوم کے بارے میں سنیے۔ اس سے پہلے کی آیات میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 44 سے پڑھ رہے ہیں، أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، تم لوگوں کو اچھائی کی تلقین کرتے ہو اور خود اسے بھلا بیٹھے ہو، خود اس سے اعراض کرتے ہو، خود اس کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، جبکہ تمہارے پاس اللہ کی کتاب موجود ہے اور تم اس کی تلاوت کرتے ہو، یعنی کہ اس کو سمجھتے بھی ہو۔ ذہن میں رکھیں، عربی میں تلاوت کا مطلب ہے جو لکھا ہے اس کو پڑھنا اور اس کو سمجھنا۔ یہ تلاوت عربی میں اس کے کوئی معنی ہی نہیں ہے، نہ اس کا کوئی مطلب ہے کہ آپ کچھ پڑھ لیں اور آپ اس کا مطلب نہیں پتہ۔ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ افلا تعقلون، تم اپنی عقل استعمال نہیں کرتے۔ تو یہ ان کو بتایا جا رہا ہے۔ ہم اپنا جائزہ لیں، دوسروں کی خلق غلطی پہ ہماری نظر تو نہیں ہے، دوسروں میں ہی کمیاں ہمیں نظر تو نہیں آ رہی ہیں، دوسروں میں خرابی ہمیں نظر تو نہیں آ رہی ہے، اور خود ہمارا کیا رویہ، کیا ہم اپنی تصحیح کر رہے ہیں؟ کیا ہم اللہ کی کتاب سے رجوع کر رہے ہیں؟ کیا ایسا تو نہیں کہ ہم نے اللہ کی کتاب کو پڑھا ہے، ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں؟ اللہ کرے پہلے اس مرحلے پہ پہنچے کہ کتاب کی تلاوت کریں۔ تلاوت کا مطلب اس کو پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کریں، اس پر عمل کریں۔ جب اس پہ عمل کریں گے تو پتہ چلے گا ہمیں خود اپنی تصحیح کی بے انتہا ضرورت ہے۔ ہمارا اپنا ایمان کیا ہے، یعنی کہ علم کیسا ہے، اور ہمارا اپنا عمل کیسا ہے، اور پھر ہم نے بتانا ہے دوسروں کو۔ ظاہر ہے جو غلطیاں میں دوسروں میں جن کی نشاندہی ہمیں کرنی ہے، وہ ہمیں اپنی تصحیح بھی ان کے لیے کرنی ہے۔ بہت امپورٹنٹ رویہ ہے، ہمیں اپنا جائزہ لینا ہے، ہمیں غلطی میں مبتلا تو نہیں ہے۔ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اور تمہیں ہمت پکڑنی ہے، تمہیں اپنے صبر کو قائم رکھنا ہے، استقامت لینی ہے۔ مدد کس سے لینی ہے؟ وہ صلاۃ سے تمہیں لینی ہے۔ صبر کی سب سے بڑی ٹریننگ اللہ نے جو زندگی بھر کے لیے عنایت فرمائی ہے وہ صلاۃ ہی ہے۔ یہی ہدایت ظاہر ان کو بھی جاری کی گئی تھی، ہم جائزہ لیں، یہ ہدایت اللہ نے ہمیں بھی جاری کر رکھی ہے۔ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، اور یہ کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اس صبر یعنی اس صلاۃ کو قائم کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، ان کے لیے بہت گراں ہے، بہت بڑا ہے، جو اللہ کا صحیح ادراک اور اس کی خشیت اپنے اندر نہیں رکھتے۔ یہ وہی قائم کریں گے جس طرح قائم کرنی چاہیے صلاۃ، جو اللہ کو سمجھتے ہوں گے اور اللہ کی خشیت، اللہ کا پورا ادراک جن کے اندر ہوگا۔ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون، کون لوگ ہوں گے یہ؟ جن کو یہ یقین ہے، جن کو یہ پتہ ہے، جن کا علم یہاں پہنچ چکا ہے کہ ہمیں پلٹ کر اللہ کی طرف جانا ہے اور اس سے ہماری ملاقات ہونی ہے، اس کے سامنے ہمارا حساب کتاب ہونا ہے۔ جو یہ نہیں سمجھیں گے، جن کا علم یہاں نہیں پہنچا، ان کا عمل پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ صلاۃ تو قائم کرے۔ جو اس کتاب اللہ کی کتاب سے وابستہ نہیں ہوں گے، ان کا رویہ اللہ نے آپ کو سنا دیا ہے، وہ وابستہ نہیں ہوئے، وہ بظاہر پڑھ رہے تھے، اس کو سمجھ رہے تھے، لیکن اس سے روگردانی کر رہے تھے، منہ موڑ رہے تھے، اور ظاہر ہے پھر ہمیں پتہ ہے کہ اللہ کا غضب کے حقدار ٹھہرتے ہیں ایسے لوگ جن کو بات سمجھ میں آ جاتی ہے اور پھر بھی ہٹ دھرمی پہ قائم رہتے ہیں، دوسروں کو نصیحتیں، دوسروں کو اچھائی کی تلقین، اپنا جائزہ، اپنی تصحیح نہیں کرتے۔
اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے رہتی دنیا تک. تم نے دعا مانگی ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. تو ہم تمہیں بتائے دے رہے ہیں انعام یافتہ لوگوں کا علم اور عمل کیا ہے، اور وہ علم اور عمل کی کیا غلطیاں ہیں جو اللہ کے غضب کے حقدار بن جاتی ہیں، وہاں تک لے جاتی ہیں، اور وہ کیا چیز ہے جو بھٹکا کے رکھ دیتی ہے. آج ہم نے یہ سیکھا ہے سورہ البقرہ کی آیت نمبر 44 سے 48 تک. اللہ تعالیٰ نے ایک رویہ بتایا ہے. کیا رویہ بتایا ہے؟ کہ کتاب تمہارے پاس موجود تھی، تم چنے ہوئے لوگ تھے، تمہاری ذمہ داری تھی اس کتاب کو پڑھنا، سمجھنا، اور پھر خود عمل کر کے دوسروں کو اس کی تلقین کرنا. تم دوسروں کو تلقین کرتے ہو، اپنی تصحیح نہیں کرتے، جبکہ کتاب پڑھتے بھی ہو. اللہ کرے سمجھنے کی کوشش ہم بھی کرتے ہوں، وہ سمجھتے تھے. اور پھر تم کیا کرتے ہو کہ تم نے مدد لینی تھی اس راستے پہ استقامت کی، صلاۃ کو قائم کر کے. یہ صرف وہی کر سکیں گے جو اللہ کو سمجھتے ہیں، جانتے ہیں وہ ہمارا رب ہے، ہمیں چلا رہا ہے، اور جن کو یقین ہے کہ پلٹ کے اس کی طرف جانا ہے. ہم اپنا جائزہ لیں. اللہ ہمیں توفیق دے اپنا جائزہ لینے کی، اپنی تصحیح کرنے کی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.